बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोगों को बहुत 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 शुक्रिया। और मैं इस वक्त जो पाकिस्तान के जितने भी उलमाए कराम है ना, जितने भी हमारे ये शिया सुन्नी वहाँ भी खड़े में, एक जो एका दिखाया है ना, ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए। कल मैं देख रहा था शहनशाह नकवी के साथ जो है वो जो जमात इस्लामी के हैं हाफिज़ नईम साहब, वो और एक और साहब भी पहुँचे हुए थे। फिर मैंने देखा कभी केपीके से अहले सुन्नत के कुछ उल्मा वहाँ से वो, और मुख्तलिफ उधर से ना मतलब पाकिस्तान के अंदर मुझे इतना अच्छा लगा ना ये जो आप लोगों का एक रवैया रहा, आपस में एका, फिर गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाई गई आयतुल्लाह अली खामनाई की। इस हवाले से मुझे मतलब ये एका जो है ना, ये चीज़ है जिससे दुश्मन डरता है। उसी का नाजायज फायदा उठा के आयतुल्लाह अली खामनाई और उनसे पहले जितने भी थे उनको सब कुछ शहीद किया गया कि लोगों में एका ना हो। उनमें एका तो था, लेकिन ये जो रजा पहलवी वगैरह जो भी है, इसके पैरोकार बिकाऊ लोग जो थे, एजेंट्स थे, वो लोगों ने काम दिखा दिए, जिसकी वजह से सारा मामला हुआ। ठीक, अब पाकिस्तान के अंदर इस चीज को किस तरीके से जो है वो कंट्रोल किया जाएगा, उसका जो है पूरा का पूरा तरीकाकार ये जो उलमाए कराम बैठे थे ना कल, इन लोगों ने, और जो हमारे माशाल्लाह से पंजाब से केपी के या पता नहीं कहाँ से वीडियोज आ रही हैं, इन सब जो आलिम दीन है ना, इन लोगों ने दे दिया कि भाई ये तरीका है दुश्मन को नेस्तो नाबूद करने का, कि आपस में एक हो जाओ। बहुत जबरदस्त सलूट है आप लोगों को, क्या बात है आप लोगों की। बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत जो है वो एक अजीम तरीन सानहा है, कि मिल्लत इस्लाम का वाहिद ऐसा निडर लीडर इस वक्त जो मौजूद था, जिसने तकरीबन 1989 से 89 से जो है वो दुश्मनों की जो है वो बर्बादी लगा के रखी हुई थी। एक ऐसी हस्ती दुनिया से चली गई। अब नई क़यादत जो है वो किस तरीके से काम करती है, अल्लाह खैर करे। ठीक है, अब हम पाकिस्तानियों को इस वक्त देखिए, हम खुशियां भी मना रहे हैं, गम भी मना रहे हैं, और हमारे तो मतलब ऐलान हम लोगों ने घर पे पूरा वो किया कि हम ईद बड़ी सादगी से मनाएंगे, मतलब नहीं मनाएंगे, समझ लीजिए इस तरीके से होगा कि बस ईद की नमाज पढ़ के जो है वो हम कोई खास कोई एहतमाम नहीं करेंगे, ना ही कोई और जो जैसे रस्में होती हैं वो सब चीज़ें, हम कुछ भी नहीं। ठीक है, बड़ी सादगी से, क्योंकि ये एक बड़ा सान्या है हमारे लिए। तो वैसे ही बड़ा क्या कहते हैं कि दिल खराश रहता है, क्योंकि 21 रमज़ान को मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत, और फिर उसके बाद ईद एक अलग ही वो होता है, तो हम लोग सादगी से ही मनाते हैं, हम मेरे घर वाले ख़ास तौर पर। तो अब ये चीज़ है। अच्छा, अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, वो चीज़ ज़रा गौर से देखिए, सुनिए और समझिए। इस वक्त हम पाकिस्तानियों को आपस में लड़वाया जा रहा है, और ये सारी ये लोगों की साजिश है। आपके यानी पाकिस्तान के, ईरान के, फलस्तीन के, लबनान के और यमन के जो दुश्मनान है ना, जो इन ममालिक के दुश्मनान है, वो लोगों को, उन लोगों के खिलाफ जो है वो बाकायदा तौर पे एक महाज खोला गया है। ठीक है, अब मेरे पास तो ये भी रिपोर्ट आई कि एक जो इनका यहूदियों का जो मुल्ला होता है ना, क्या कहते हैं, रब्बीस कहते हैं उनको, वो कह रहा है कि हमने खैबर का जो है वो बदला एक बार फिर ले लिया, एक और अली को कत्ल करके। लेकिन हमारे मुसलमान आपस में अली को अली नहीं मान रहे, अली की औलाद भी अली है। ठीक है, आयतुल्लाह अली खामनाई जो है वो औलादे रसूल थे, औलादे फातिमा थे। ठीक है, यकीनन औलादे अली, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हमारा शजरा लगता है, उनका भी शजरा लगता है, इसलिए हमें तकलीफ होती है। लेकिन यहाँ पर मसला शिया सुन्नी का नहीं है मेरी जान, आप लोगों को आपस में एका रखना है। जो टिकटॉक पे फसादी बैठे में हैं, यूट्यूब के ऊपर कुछ, यूट्यूब पे तो खैर अल्लाह का शुक्र है, यूट्यूब फौरन ही जो है वो स्ट्राइक लगा देता है, तो थैंक्स अबाउट दैट। लेकिन जो दीगर प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर बाकायदा सोशल मीडिया, खासतौर पर ट्विटर के ऊपर, मैं एक मुल्ला का भी वो देख रहा था कि जो है वो क्या छोड़ें यार, तासुब वाली बात की है, दिल तो चाह रहा है कि मतलब कभी मिलें तो फिर उनको सलाम करें करीब से, कि भाई गलत फहमियाँ नहीं पैदा करें। बुग़्ज़ अलग चीज़ है, बुग़्ज़ नहीं जो है ना दिल के अंदर रख ले, वो ज़्यादा बेहतर है। इस तरीके से जो है लोग कौम को नहीं भड़काएं। सही है,
یہ بات یاد رکھیے گا کہ اس وقت ہمارے پاس اسلام کا لیڈر ایک بھی نہیں ہے، اب نہیں بچا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اس کی بات کریں گے جو یمن کا جو آرمی چیف ہے اس کی بات کریں گے، ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں اس وقت وہی ایک بچا ہوا ہے۔ باقی مسلم امہ میں دین اسلام کا کون کمانڈر کون ہے؟ کوئی لیڈر ہے ہمارے پاس؟ ملت اسلام کے پاس ہے کوئی؟ نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے نا اس وقت بڑی تشویشناک بات ہے، ہمارے پاس صرف اور صرف بنیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم مطلب میں بھی بنیا ہوں، آپ بھی بنیے بیٹھے، ہم لوگ سارے بنیے ہیں، کیوں؟ ہم مفاد پرست لوگ ہیں۔ آیت اللہ علی خامنئی نے اور ایران کی قوم نے اور فلسطین کی قوم نے اور یمن کی قوم نے اور لبنان نے اور عراق نے اور لیبیا نے اپنا دین نہیں بیچا، لیکن ہم سارے کے سارے دین فروش ہیں۔ ہم نے تو اپنا دین بیچ دیا، اتنا میرا فائدہ ہوگا اتنا میں تمہیں جو ہے وہ کمیشن دوں گا، ٹھیک ہے؟ میں اس کی تمہارے دوست کی حمایت کرتا ہوں لیکن میرا نام نہیں آنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یا میں تمہارے دوست کی حمایت تو کر رہا ہوں، مجھے جو بدلے میں یہ چاہیے، یہاں تو پورا یہی لگا ہوا ہے نا۔ اب مجھے نہیں پتا اس وقت پاکستان میں، ہاں ایک بڑی زبردست بات کروں گا، میں نے کل بھی کی تھی، اس وقت افواج پاکستان کے خلاف بھی پروپیگنڈا چلایا جا رہا ہے کہ افواج پاکستان جو ہے وہ آرمی چیف جو ہے وہ وہاں گئے تھے، امریکہ شہباز شریف گئے تھے، تو یہ وہاں پر ان کو پہلے بتا دیا گیا تھا، تو وہ کچھ لے کے آئے ہیں چپ رہنے کے لیے، کچھ معاوضہ لے کر آئے، تو یہ سب بکواسیات ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ خدا کا واسطہ ہے یہ دشمنوں کی چالوں کو سمجھیے اور نہیں ان چکروں میں پڑیں۔ پاکستان میں فضل الرحمان صاحب کے بیٹے کا کل میں نے بتایا تھا آپ لوگوں کو، آج میں فضل الرحمان صاحب کی میں نے بات سنی، تو وہی میں نے علیمہ خان کے بارے میں بھی سنا۔ دیکھیں پتہ ہے کہ ایک بات بتاؤں، اس وقت جو ہے نا ان کفار کا ٹارگٹ جو ہے وہ ہے پاکستان، بھول جائیں کوئی اور ہے، پاکستان ہے۔ آپ لوگ یہ سوچ رہے ہیں نہیں نہیں ہمارے پاس تو ایٹمی طاقت ہے، اب ایٹمی طاقت ضرور ہے، ہمارے پاس اتنی بڑی فوج نہیں ہے۔ اور دوسری جو سب سے بڑی جو خصوصیت کے اپوزٹ کہہ لیجئے کہ جو خصوصیت ہمیں نہیں ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، خامی جو ہے نا ہمارے اندر کہ ہم ہر شخص جو ہے آپس میں ایک دوسرے کے لیے منافق بنتے ہیں۔ خدا نخواستہ انگریز یا کفار ہم پہ حملہ کر دیں گے، ہم اپنے گلی محلوں میں دکانوں کو لوٹ رہے ہوں گے، بینکوں سے اے ٹی ایم لوٹ رہے ہوں گے، اس کا موبائل اس کا سونا یہ سب چوریاں چکاریاں سڑکوں پہ ہو رہی ہوں گی، یہ بات یاد رکھیے گا۔ ہاتھ میں کسی کے کچھ بھی نہیں آئے گا، بم گرے گا مریں گے وہ بھی، لیکن چوری کرتے ہوئے پکڑے جائیں گے، مرے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ ہم وہ قوم ہیں، ہم نہ تو اپنی افواج سے مخلص ہیں، نہ اپنے حکمرانوں سے مخلص ہیں، نہ اپنے لیڈرانوں سے مخلص ہیں، نہ آپس میں ایک دوسرے کے مخلص ہیں۔ ہمارے تو بھائی کو موقع ملے تو سب سے پہلے دیکھتا ہے کہ بھائی ادھر منہ کرے تو اس کی پیٹھ پہ چھرا ماروں، ٹھیک ہے؟ اس وقت رشتہ داریاں یہ چل رہی ہیں، رشتہ داریوں کے نام پہ سب فنا ہو چکا ہے، کوئی سگا رشتہ دار نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس وقت یہ حالت چل رہی ہے، میں دیکھ رہا ہوں بھائی بہن کو جو ہے وہ چھوٹی بہن کو اس نے جائیداد کے چکر میں عدالتوں میں رلا دیا، اس کو مارا پیٹا ہے، یہ سب ہو رہا ہے۔ کہیں پہ بہن جو ہے وہ اپنے بھائی کو جو ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ مل کے جو ہے جائیداد کے چکر میں اس کو مروا دیتی ہے، کہیں میاں بیوی میں، بچوں میں، والدین میں، یہ سب چل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب ہے، یہ آخرت کی نشانی ہے، جو کہ دکھنے میں تو نارمل لگ رہا ہے لیکن یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے کہ ہم لوگ کر رہے ہیں۔ کیوں؟ ہم پاکستانی ہیں بھائی، ہمارے پاس ایٹم بم ہے، ہم نیوکلیر پاور ہے، اس لیے ہمارے یہ جائز ہے، یہ ٹھیک ہے؟ ہمارے شراب پینا بھی بڑے جائز ہے، میں تو اس میں رمضان کے مہینے میں روزے کے ٹائم پہ جو ہے وہ شراب خانوں پہ رش دیکھے ہم نے، یہ چل رہا ہے، سڑکوں پہ کھڑوں کے گٹکے ماوے کھا رہے ہیں، چل رہا ہے یہ، تربوز چاٹ رہے ہیں اپنے ٹھیلوں کے اوپر بیٹھے ہوئے، چل رہا ہے یہ۔ کہاں کا اسلام رہ گیا ہے؟ خالی دیکھیں روزہ رکھ کے اور غیبت کرنا، چغلی کرنا، ہر ایک کے مال پہ نظر رکھنا، ٹھیک ہے؟ نماز وغیرہ کا کوئی اہتمام نہیں کرنا، وہ کہلاتا ہے کتے کا فاقہ، جس پہ آپ بھونکتے بھی ہو، کاٹتے بھی ہو اگلے کو، صحیح ہے؟ یہ چیز ہے، ہمارے اعمال کچھ بھی نہیں ہے۔ تو دوستوں ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے شیعہ سنی چکر میں نہیں پڑیں، غور سے سمجھیں اس وقت پاکستان کی کنڈیشن کو، اور اس وقت جو ایران میں ہوا ہے نا، یہ اس کے لیے ہم نے آواز نہیں اٹھائی، یہ بات یاد رکھیے گا کہ ہمارے لیے کوئی آواز نہیں اٹھائے گا، سوچیے گا ذرا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔